علی محمد ماکیون وان سے مرسیے کے چند بند پیچھے پڑھتے ہیں بسم اللہ اللہم صلی اللہ محمد علی محمد ماں زندگی کا مرکز صبر و قرار ہے ماں ایک چمن ہے جس میں مکمل بہار ہے ماں لطف ہے سکون ہے شفقت ہے پیار ہے ارے ماں ایک عظیم نعمت پروردگار ہے ماں ایک درسگاہ عقل اور شعور کی ماں ایک کہکشاں ہے محبت کے نور اور ماں نعمت خدا کی مکمل دلیل ہے آئینہ دار قدرت رب جلیل ہے ابر کرم ہے جذبہ الفت کی جیت ہے ماں اصل میں خلوص کی ایک سلسبیل ہے اور ممتا سے بڑھ کے جذبہ اعلیٰ کوئی نہیں ماں سے زیادہ چاہنے والا کوئی اور ماں کا فراق قول اہم کوہ علم ہے خدا گواہ صحرائے بے قرار ہے نہیں جس میں کوئی راہ طوفان کوئی آئے تو ملتی نہیں پناہ ایسے میں یاد آتی ہے ہر وقت ماں کی چاہ اور ماں جس کی مر گئی ہو نہ روئے تو کیا کرے یہ غم کبھی نہ کوئی اٹھائے خدا کرے اور بعد رسول جب ہوا زہرا کا انتقال اس وقت تھے حسین و حسن دونوں خرد سال ماں سے بچھڑ کے زینب و کلثوم تھے نڈھال چالیس سال تک نہ ہوا غم کا انتقال ہر روز ماں کی قبر پہ جاتے رہے حسین ہر شب کو ایک چراغ جلاتے رہے اور لگتا تھا دل پہ جب بھی کسی تازہ غم کا داغ کرتے تھے ماں کے روزے پہ روشن نیا چراغ ہوتا تھا ان کا جب بھی پریشان دل و دماغ ملتا تھا ماں کی خبر کے دیدار سے قرار اتنا سکون آ کے وہاں پاتے تھے حسین سر رکھ کے ماں کی خبر پہ سو جاتے تھے حسین اور لکھا ہے جب مدینے سے شہر نے کیا سفر نانا کے بعد پہنچے تھے ماں کے مزار پر پہلے تو آنسوؤں سے کیا تھا جبی کو تر پھر یہ کہا تھا قبر کی مٹی کو چوم کر ارے اماں حسین پر یہ قیامت کا وقت ہے اب دودھ بخش دیجئے رخصت کا وقت ہے اور فرماتے تھے یہ رو کے شہنشاہ قاسواں اماں قبول کیجئے اب آخری سلام ممکن نہیں مدینے میں شبیر کا قیام اب کربلا میں ہوگا ہمارا سفر تمام اب صبح و شام حال سنانے نہ آئیں گے اماں اب ہم چراغ جلانے نہ اور چالیس روز جس کا جنازہ پڑا رہا فرزند مصطفیٰ کو کفن تک نہ مل سکا
آتا کفن کہاں سے کہ زینب تھی بے ردا، پرسان حال کون تھا بے کس حسین کا، اماں کی روح آئی تھی بیٹے کی لاش پر، آنسو چھڑک رہی تھی تنے پاش پاش پر، اور اس ماں کے صبر و جذبہ ایثار پر سلام، اس کے شہید بیٹے کے کردار پر سلام، مظلوم کے محافظ و انصار پر سلام، زینب پہ اور عابد و بیمار پر سلام، اور ان پر سلام جن کا بھرا گرو جڑ گیا، دروں سے جن کا جسم مقدس ادھڑ گیا، اور پروردگار بنت پیمبر کا واسطہ، ام البنین زوجہ حیدر کا واسطہ، زہرا کی بیٹیوں کے کھلے سر کا واسطہ، یوں کربلا میں لٹ گیا اس گھر کا واسطہ، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے، دنیا سے جا چھٹی ہیں جو مائیں، واہ